उनको खाना देने के लिए। तो जुम्मे वाला दिन था और ये 2 बजे का दिन का टाइम, और मेन रोड है वो जो गुजरावाला रोड है, तो जो ब्रिज है ऊपर, उसके ऊपर इस दरिंदे ने इस बच्ची को रेप किया। पंजाब पुलिस की सर बहुत सारी खिदमात है, ऐसी कौन सी टेक्निक उन्होंने इस्तेमाल की कि उस जो मुलजिम को बहुत जल्द पकड़ लिया? अच्छा, पंजाब पुलिस और CIA ये सारों की टीमें बनी थी। अगर आगे से इस तरह का दरिंदा कोई इस तरह की हरकत ना करे तो 2-4 लोगों को आप हैंग करेंगे चौक के अंदर, तो इनको मैं देखता हूँ फिर इस तरह की हरकत कौन बच्ची के साथ करता है। बच्ची को अगवा किया गया था? नहीं, अगवा नहीं, ज्यादती की गई थी ना, रेप हुआ था बच्ची के साथ, लेकिन घर वाले जो से थे ना इनके बच्ची के, वो छुपा रहे थे इस बात को। लेकिन फिर हॉस्पिटल गए, हॉस्पिटल वाले ने पुलिस वालों को कहा, जदीद टेक्निक से उन्होंने जो है ना, टाइम लग गया, 3 से 4 महीने लगे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वो सफाक कातिल जो है ना वो गिरफ्तार हो गया। सबकी बात को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और बेल आइकॉन को प्रेस करो ताकि नए आने वाली अपडेट आप तक पहुंच सके। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर बहुत शुक्रिया आपका कीमती टाइम। हमें बताइएगा कि गुज़िश्ता कुछ दिनों पहले, तकरीबन 2-3 मंथ पहले कुछ वाक़या हुआ था आपके बच्चे के साथ, ज़रा बताइएगा कि क्या वाक़या था? जी, ये दरअसल हमारे हमसाया थे, ये जुम्मे का दिन था, ये वाक़या हुआ। इन्होंने जो सा बात यानी कि घर में रखी, हॉस्पिटल बच्ची को नहीं लेके गए। फिर बच्ची की पूरी तबीयत ख़राब हो गई थी, फिर हॉस्पिटल ले गए। फिर हफ्ते वाले दिन हमें पता लगा कि ऐसे वाक़या हुआ। हम हमसाया के जितने लोग थे इकट्ठे हुए हैं, इकट्ठे होकर SHO साहब आए। उन्होंने कहा जी कि आप हमें 2 दिन टाइम दे, मुजरिम को गिरफ़्तार कर लेंगे जल्द। बच्ची को अगवा किया गया था? नहीं, अगवा नहीं, ज्यादती की गई थी ना, रेप हुआ था बच्ची के साथ, लेकिन घर वाले जो से थे ना इनके बच्ची के, वो छुपा रहे थे इस बात को। लेकिन फिर हॉस्पिटल गए, हॉस्पिटल वाले ने पुलिस वालों को कहा। फिर हम सब हमसाया को पता चला हफ्ते वाले दिन तो हम आए, हमारा इरादा था रोड बंद करने का, यानी कि फिर SHO साहब आए, तो उन्होंने कहा जी 2 सरफराज भाई आए, इन्होंने कहा जी कि 2 दिन का टाइम दे, SHO साहब ने कहा, तो फिर मुलजिम गिरफ़्तार हो जाएगा। तो अब मुलजिम यानी कि गिरफ़्तार हो गया। अब मुलजिम गिरफ़्तार है? जी, अब मुलजिम गिरफ़्तार है जी। चले नाज़रीन, बात करते हैं सरफराज खान साहब से, जिनकी बहुत सारी खिदमात है लोगों के लिए। ज़ाहिरी हालांकि पख्तून कम्यूनिटी में इनका बहुत सारा नाम भी है और बहुत सारे लोगों की खिदमात में। आज एक और इन्होंने जो एक शख्स को गिरफ़्तार करवाया, नाज़रीन इनसे बात करें। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। सर ज़रा डिटेल से बताइएगा क्या हुआ था, किस तरह बच्ची को अगवा किया गया था, क्या वो सारी डिटेल ज़रा। सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया। असल में ये जो बच्ची थी 8 साल की बच्ची थी, तो इसके फादर जो हैं वो असल में बोल भी नहीं सकते। अच्छा, वो मेहनत मजदूरी करते हैं, वो एक रेडी सी लगाते हैं, उसमें वो बेचते हैं जो चने वगैरह वो बेचते हैं। तो इसमें ये बच्ची जाती थी उनको खाना देने के लिए। तो जुम्मे वाला दिन था और ये 2 बजे का दिन का टाइम, और मेन रोड है वो जो गुजरावाला रोड है, तो जो ब्रिज है ऊपर, उसके ऊपर इस दरिंदे ने इस बच्ची को रेप किया। उसका छोटा सा भाई एक अहमद जो था वो उसको बचाता रहा, लेकिन चूँकि वो बहुत छोटा था वो नहीं कर सका। उसके बाद जब ये बच्ची, जिस तरह भाई ने बताया, ये बच्ची घर आती है, तो उसके बाद अभी फ़िलहाल तो पता भी नहीं चलता, वो मतलब इस तरह लगता है कि कोई एक्सीडेंट हुआ है या वो कहीं पे गिरी है। जब तबीयत ज़्यादा ख़राब होती है तो उसको सर्विस हॉस्पिटल ले जाते हैं, जहाँ पे वो तकरीबन 10 दिन सर्विस हॉस्पिटल में रहती है। तो वहाँ पे जाके बाद में पता चलता है कि बच्ची के साथ इस तरह रेप किया और इस तरह ये सारे मामलात हुए हैं। तो उसके बाद जब पता चल जाता है तो मतलब रोड बंद करने के लिए ये सारे लोग बाहर आते हैं। तो उस दौरान पुलिस वाले भी आ जाते हैं, मुझे कॉल होती है तो मैं भी आ जाता हूँ। मोमन लोई जरगा की तरफ से हमारे वैसे भी जो है हमारी एक ही बरादरी है, एक ही लोग हैं हम लोग, तो मैं आता हूँ। फिर पुलिस वालों से हमारी काफ़ी बातचीत होती है उस दौरान, लेकिन वो रिक्वेस्ट करते हैं कि आप इस तरह ना करें और हम जो है ना इंशाल्लाह बहुत जल्द जो है ना इसको पकड़ लेंगे। लेकिन बहुत ज़्यादा ताउन करती है पुलिस, इसमें बिल्कुल शक नहीं है। लेकिन मसला आता है वहाँ पे कि उस बंदे की कोई शनाख्त ही नहीं होती।
تو بہت سی جدید ٹیکنیک سے انہوں نے جو ہے نا ٹائم لگ گیا، 3.5 سے 4 مہینے لگے، لیکن الحمدللہ وہ صفاق قاتل جو ہے نا وہ گرفتار ہو گیا ہے، اور اس ٹائم وہ جو ہے نا ہماری امید ہے ویسے ایسے بندے کو تو سریعام پھانسی دے دینی چاہیے، اور اگر یہ کیس کو اگر آگے سے اس طرح کا درندہ کوئی اس طرح کی حرکت نہ کرے تو 2-4 لوگوں کو آپ ہینگ کریں گے چوک کے اندر تو ان کو میں دیکھتا ہوں پھر اس طرح کی حرکت کون بچی کے ساتھ کرتا ہے. پنجاب پولیس کی سر بہت ساری خدمات ہیں، ایسی کون سی ٹیکنیک انہوں نے استعمال کی کہ اس جو ملزم کو بہت جلد پکڑ لیا تھا؟ اچھا، پنجاب پولیس اور CIA یہ ساروں کی ٹیمیں بنی تھی، اور ہم لوگوں نے بھی بڑا ان کے ساتھ کوارڈینیشن بھی رہے، بڑا ساتھ بھی ان کا اس وجہ سے دیا کہ ہم لوگوں کو پتہ تھا. دیکھیں آپ کو جب پتہ چل رہا ہوتا ہے نا کہ وہ لوگ کام کر رہے ہیں پھر ان کو ڈسٹرب نہیں کرتے، تو حالانکہ 3.5 سے 4 مہینہ ایک بہت لمبا ٹائم ہے. پھر آپ جیسے بھائی میڈیا میں بھی ہیں اور بھی سارے لوگوں نے ہم سے رابطہ بھی کیا، لیکن ہم نے کہا نہیں یار ہم اس ٹائم میڈیا پہ جائیں گے اگر پولیس کام نہ کرے، لیکن اگر پولیس کام کر رہی ہے تو پھر پولیس کے خلاف میڈیا پہ جانا یا کرنا مناسب نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. لیکن بہت اچھے طریقے سے انہوں نے 3.5-4 مہینے ضرور لگے، لیکن انہوں نے بہت اچھے طریقے سے اس کو پکڑا ہے. اور اب ہماری آگے بھی اعلیٰ عدالتوں سے بھی یہ درخواست ہے، ریکویسٹ ہے کہ اس کو جو ہے نا ٹیسٹ کیس بنائیں، اس کو وہ ماریا بچی والا کیس نہ بنائیں. کیا 2.5 سال ہو گئے ہیں اور وہ کیس ابھی آپ کے نوٹس میں بھی ہے، سٹل جو ہے وہ چل رہا ہے. ابھی تھانے میں ہے اس ٹائم جیل اس کو شفٹ کر دیا گیا، جیل شفٹ کر دیا کون سے مقدمہ لگا اس پر کوئی پتہ؟ ہاں جی، اس میں جو اپنا ان کا جو ایک دفعہ ہوتی ہے وہ ہوتی ہے، انہوں نے مطلب اچھی دفعہ جو بھی ہیں اس میں لگائی ہیں انہوں نے ان کے اوپر جو بھی ہیں جی. تو مطلب ہم لوگ اس چیز سے مطمئن ہیں ذاتی طور پہ، اور وہ FIR جو ہے کیونکہ ہم لوگوں سے جب ان کی بات ہوئی ہے تو مشاورت کے ساتھ یہ FIR وہ ہوئی، جو چیزیں تھیں وہ اس میں ساری چیزیں ایڈ ہیں. بہت ساری آپ کی جو کمیونٹی ہے ماشاءاللہ بہت اچھا کام کر رہی ہے سر، کافی لوگوں نے آپ کا ساتھ دیا، کمیونٹی کے لوگوں نے بھی. جی اللہ کا بہت شکر ہے. یہ دیکھیں یہ دونوں بھائی بیٹھے ہوئے ہیں سامنے، آپ یقین کریں جس ٹائم میں گیا ہوں تو بہت غصے کی حالت میں تھے، مطلب بڑے برے حالات تھے. ابھی بھائی کو تو چھوڑیں، بعض ٹائم ہمارا پتہ کیا ہوتا ہے، ہماری برادری میں اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں کہ اپنے لوگ تو اپنی جگہ، لیکن جب ساری کمیونٹی سارے لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں تو پھر ان کو سمجھانا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. اللہ ان کا بھلا کرے. بھائی بیٹھے ہوئے ہیں دونوں، تو انہوں نے نہ صرف اپنے گھر والوں اپنے لوگوں کو سمجھایا، پھر اس کے بعد باقی لوگوں کو بھی انہوں نے سمجھا، میں نے بھی سمجھایا. میں نے ان سے یہ بات کی دیکھیں ہم اس ٹائم روڈ بند کریں یا اس ٹائم یہ کریں، اگر ہماری بات نہ سنی جا رہی ہو، پولیس ہمارے ساتھ تعاون نہیں کر رہی ہو، لیکن اگر پولیس خود کہہ رہی ہے کہ ہماری بچی ہے ہم اس کو اسی طرح لے کے چلیں گے، تو میں نے کہا پھر روڈ بند کرنا وہ نہیں، یہ تو آخری حد ہوتی ہے نا کہ کوئی اگر کچھ نہ کرے تو آپ کے پاس کوئی اور آپشن نہیں ہے. لیکن الحمدللہ وہ پولیس نے کر دکھایا. دیکھیں جہاں پہ پولیس کی اچھی بات ہوگی ہم ان کی اچھی بات ضرور بتائیں گے کہ یہ اچھی بات ہے. ہاں جہاں پہ وہ کچھ نہیں کریں گے تو کچھ بھائی ہم سے ناراض بھی ہو جاتے ہیں، تو وہ بھی ہم بتائیں گے. آج اچھی بات ہے تو اچھی بتا رہے ہیں نا. ماریا کیس میں انہوں نے اچھے کام کیے، اچھے طریقے سے ہینڈل کیا، وہ بھی ہم بتاتے ہیں کہ یار پنجاب پولیس ماشاءاللہ جہاں پہ بہترین کام کرتی ہے تو ہم بتاتے ہیں کہ ماشاءاللہ بہترین کام کیا ہے انہوں نے. جی تو ناظرین، پنجاب پولیس کو سلام ہے کہ انہوں نے بہت جلد ایک شخص کو کیفی کردار تک پہنچایا. سر لاسٹ میں ہمارے دیکھنے والوں کو، ان والدین کے لیے جو چھوٹے چھوٹے بچوں کو باہر بھیجتے ہیں، ان کے لیے کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں؟ دیکھیں پیغام تو دونوں سائڈ پہ ہے. دیکھیں جب سوسائٹی اور لوگ ہوتے ہیں تو بچے بھی بیٹھ جائیں گے، تو ہم ہونا تو یہ چاہیے کہ نظام ایسا آ جائے، سسٹم ایسا بن جائے کہ کوئی بھی اس قسم کا جو درندہ ہے نا، کوئی بچہ یا بچی کو دیکھے تو اس کی جرات ہی نہ پڑے کہ مطلب وہ اس طرح کی کوئی حرکت کرے. ہاں یہ ضرور ہے والدین کے لیے کہ کوشش کریں کہ جو چھوٹے بچے ہیں یا بچیاں ہیں ان کو کہیں پہ اس طرح نہ بھیجیں تاکہ ان کے ساتھ، کیونکہ ان لوگوں کا پتہ نہیں ہوتا یہ کیا ہے، یہ سائیکو لوگ ہیں، ان کی تو سمجھ نہیں آتی کہاں سے آ کے، کسی کے وہم و گمان میں نہیں ہوتا. تو اپنے بچوں کا خیال رکھنا چاہیے، اور پھر خاص طور پہ لوگوں کو چاہیے کہ ان کو پتہ ہوگا کہ اس قسم کا کوئی آدمی ہے یا اس طرح کی کوئی چیز ان کو نظر آتی ہے تو ان کو بھی چاہیے پولیس کو وہ اطلاع کریں تاکہ اس سے خدا نہ خاصہ کوئی واقعے سے پہلے ہی ایسے جو ہے نا گندے لوگوں کو گرفتار کروایا جا سکے. آپ کا قیمتی ٹائم. جی تو ناظرین، پنجاب پولیس کے خدمات تھے اور مہمان لوہے جرگہ کے تمام تر ممبرز نے بہت کوشش کی اور آخر کار اس مظلم کو کیفی کردار تک پہنچا دی گیا. اس کمیونٹی کے لیے آپ کیا کمنٹ کرتے ہیں؟ اپنی رائے ضرور دیجیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان واجد کو اجازت دیکھتے رہیے سب کی بات.
ساتھ اللہ حافظ.